أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا. والذاريات ذروا. والذاريات ذروا. قسم ہے ان ہواؤں کی جو گرد اڑانے والی ہیں. گرد اڑانا. فالحاملات وقرا. فالحاملات وقرا. فالحاملاتی پھر اٹھانے والیاں ہیں. وقرا بوجھ. فالجاریات یسرا. فالجاریات یسرا. فالجاریاتی پھر چلنے والیاں ہیں. یسرا آسانی کے ساتھ. فالمقسمات امرا. فالمقسمات امرا. فالمقسمات پھر تقسیم کرنے والے. امرا کام کو. یا فالمقسمات پھر تقسیم کرنے والیاں ہیں. امرا کام کو. انما توعدون لصادق. انما توعدون لصادق. انما توعدون بے شک جو تم وعدہ کیے جاتے ہو. لصادق البتہ سچا ہے. وان الدین لواقع. وان الدین لواقع. وان الدین اور بے شک جزائے اعمال. لواقع البتہ واقع ہونے والی ہے. والسماء ذات الحبک. والسماء ذات الحبک. والسماء قسم ہے آسمان کی. ذات الحبک راستوں والے. انکم لفی قول مختلف. انکم لفی قول مختلف. انکم بے شک تم. لفی قول البتہ ایک بات میں ہو. مختلف جو مختلف ہے. يؤفك عنه من أفك. يؤفك عنه من أفك. يؤفك پھیرا جاتا ہے. عنه اس سے. من أفك جو پھیرے. قتل الخراصون. قتل الخراصون. قتل الخراصون مارے گئے اندازے لگانے والے. الذين هم في غمرة ساهون. الذين هم في غمرة ساهون. الذين وہ لوگ. هم وہ. في غمرة غفلت میں. ساهون بھولے ہوئے ہیں. يسألون أيان يوم الدين. يسألون أيان يوم الدين. يسألون وہ سوال کرتے ہیں. أيان کب ہوگا. يوم الدين جزا سزا کا دن. يوم هم على النار يفتنون. يوم هم على النار يفتنون. يوم اس روز. هم وہ. على النار آگ پر. يفتنون تپائے جائیں گے. ذوقوا فتنتكم. ذوقوا فتنتكم. هذا الذي كنتم به تستعجلون. هذا الذي كنتم به تستعجلون.
ذوقوا چکھو فتنتکم اپنی گمراہی کو. ھذا الذی یہ وہ چیز ہے. کنتم تھے تم. بہی ساتھ اس کے. تستعجلون تم جلدی مچاتے. ان المتقین فی جنات وعیون. ان المتقین فی جنات وعیون. ان المتقین بشک متقی لوگ. فی جنات باغات میں. وعیون اور چشموں میں ہوں گے. آخذین ما آتاهم ربهم. آخذین ما آتاهم ربهم. انهم كانوا قبل ذلك محسنین. انهم كانوا قبل ذلك محسنین. آخذین لینے والے ہیں. ما آتاهم جو دیا ان کو. ربهم ان کے رب نے. انہم بے شک وہ. کانو تھے وہ. قبل ذالک اس سے قبل. محسنین نیکوکار. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. كانوا تھے وہ. قليلا كم ہی. من الليل رات میں سے. ما يهجعون جو وہ سوتے تھے. وبالأسحار هم يستغفرون. وبالأسحار هم يستغفرون. وبالأسحار اور سحری کے وقت. هم يستغفرون وہ استغفار کرتے تھے. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي أموالهم اور ان کے مالوں میں. حق حق تھا. للسائل سوالی کے لیے. والمحروم اور محروم کے لیے. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي الأرض اور زمین میں. آيات نشانیاں ہیں. للموقنين یقین کرنے والوں کے لیے. وفي أنفسكم. وفي أفلا تبصرون. أفلا تبصرون. وفي أنفسكم اور تمہارے نفسوں میں. أفلا کیا بھلا نہیں. تبصرون تم دیکھتے. وفي السماء رزقكم وما توعدون. وفي السماء. وفي السماء اور آسمان میں. رزقكم رزق ہے تمہارا. وما توعدون اور جو تم وعدہ کیے جاتے ہو. رب السماء والأرض
إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون فورب السماء پس قسم ہے رب آسمانوں کے والارض اور زمین کے انہو بے شک وہ لحق البتہ حق ہے مثلا مانن ما جو انکم بے شک تم تنطقون تم بولتے ہو هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين هل أتاك کیا آئی تیرے پاس حدیث بات ضيف إبراهيم ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کی المکرمین معزز عزت والے اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون قال سلام قوم اس دخلو علیہ جب وہ اس پر داخل ہوئے فقالوا سلاما تو انہوں نے کہا سلام قال سلام کہا سلام قوم ایک قوم ہو منکرون نا آشنا انجانے فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين فراغ پھر آیا الى اهله اپنے گھر والوں کی طرف فجاء پھر لے آیا بِعِجْلٍ ایک بچڑا سمین موٹا تازہ فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ پھر اس نے قریب کیا اس کو ان کی طرف قالا کہا الا تاکلون کیا تم کھاتے نہیں ہو کھاؤ گے نہیں فاوجس منهم خیفہ فاوجس منهم خیفہ قالوا لا تخف وبشروه بغلام علیم قالوا لا تخف وبشروه بغلام علیم فأوجس تو اس نے چھپایا منہم ان سے خیفتن خوف قالو انہوں نے کہا لا تخف نہ تم ڈرو وبشروہ اور انہوں نے خوشخبری دی اس کو بغلام علیم جاننے والے علم والے لڑکے کی فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم فأقبلت امرأته تو آگے بڑھی اس کی بیوی فی سرۃ حیرت میں
فسکت تو ہاتھ مارا، وجہہا اپنے چہرے پر، وقالت اور کہنے لگی، عجوزن بڑھیا، عقیم بانج. قالوا كذلك قال ربك، قالوا كذلك قال ربك، إنه هو الحكيم العليم، إنه هو الحكيم العليم. قالوا انہوں نے کہا، كذلك اسی طرح، قال ربك تیرے رب نے کہا، انہو بے شک وہ، هو الحکیم العلیم وہ حکمت والا ہے علم والا ہے. قال فما خطبكم ایها المرسلون، قال فما خطبكم ایها المرسلون، قال کہا، فما خطبكم تو کیا قصہ ہے تمہارا، ایها المرسلون اے فرشتو اے بھیجے ہوو. قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین. قالوا انہوں نے کہا، انا بے شک ہم، ارسلنا بھیجے گئے ہم، الى قوم مجرمین مجرم قوم کی طرف، لنرسل عليهم حجارة من طين، لنرسل عليهم حجارة من طين، لنرسل تاکہ ہم بھیجیں، علیہم ان پر، حجارتن پتھر، من طین مٹی سے، مسومتن عند ربک للمسرفین، مسومتن عند ربک للمسرفین، مسومتن نشان لگے ہوئے، عند ربک تیرے رب کے ہاں، للمصرفین حد سے بڑھنے والوں کے لیے، فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فأخرجنا تو نکال لیا ہم نے، من کان فیہا جو کوئی اس میں تھا، من المؤمنین مومنوں میں سے، فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، فما وجدنا تو نہ پایا ہم نے، فیہا اس میں، غیر بیتن سوائے ایک گھر کے، من المسلمین مسلمانوں میں سے، وترکنا فیہا آیتا للذین یخافون العذاب الالیم، وترکنا فیہا آیتا للذین یخافون العذاب الالیم، وترکنا فیہا اور چھوڑ دی ہم نے اس میں، آیتن ایک نشانی، للذین ان لوگوں کے لیے، یخافون العذاب الالیم جو ڈرتے ہیں دردناک عذاب سے، وفی موسیٰ اذ ارسلناه الى فرعون بسلطان مبین،
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. وفي موسى اور موسى علیہ السلام میں، اذ ارسلناه جب بھیجا ہم نے اس کو، الى فرعون فرعون کی طرف، بسلطان ایک دلیل کے ساتھ، مبین کھلی. فتولى بركنه وقال ساحر او مجنون. فتولى بركنه وقال ساحر او مجنون. فتولى تو وہ پھر گیا، برکنی ہی اپنی قوت کے ساتھ، وقالا اور کہنے لگا، ساحرن ایک جادوگر، او مجنون یا مجنون ہے. اخذناه وجنوده فنبذناهم فی الیم وهو ملیم. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. فأخذناه تو پکڑ لیا ہم نے اس کو، وجنوده اور اس کے لشکروں کو، فنبذناهم تو پھینک دیا ہم نے ان کو، فی اليم میں سمندر میں، وہو ملیم اور وہ ملامت زدہ تھا. وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم. وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم. وفی عاد اور عاد میں، اذ ارسلنا جب بھیجا ہم نے، علیہم ان پر، الریح العقیم بے نفع ہوا کو، بے خیر ہوا کو، بانج ہوا کو. ما تذر من شیئن اتت علیہ الا جعلته کالرمیم. ما تذر من شیئن اتت علیہ الا جعلته کالرمیم. ما تذر نہ چھوڑتی تھی، من شیئن کسی چیز کو، اتت آئی، علیہ جس پر، الا مگر، جعلت ہو اس نے کر دیا اس کو، کررمیم بوسیدہ ہڈیوں کی طرح. وفی ثمود اذ قیل لهم تمتعوا حتى حین. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. وفي ثمود اور ثمود میں، إذ قيل لهم جب کہا گیا ان سے، تمتعوا فائدے اٹھا لو، حتى حين ایک وقت تک. فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فعتوا تو انہوں نے سرکشی کی، عن امر ربهم اپنے رب کے حکم سے، فاخذتهم تو پکڑ لیا ان کو، السائقتو ایک بجلی نے، وہم ینظرون اور وہ دیکھ رہے تھے. فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین. فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین. فما استطاعوا تو نہ ان کو استطاعت تھی، من قیام کھڑے ہونے کی، وما کانو
اور نہ تھے وہ. منتصرین بدلہ لینے والے. وقوم نوح من قبل انهم كانوا قوما فاسقين وقوم نوح اور قوم نوح. من قبل اس سے قبل. انہم بے شک وہ. کانو تھے. قوما فاسقین فاسق لوگ. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والسماء اور آسمان. بنيناها بنایا ہم نے اس کو. بِأَيْدٍ اپنی قوت سے زور سے. وَإِنَّا اور بے شک ہم. لموسعون البتہ وسعت دینے والے ہیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ والارض اور زمین کو. فرشناها بچھایا ہم نے اس کو. فنعم الماہدون تو کتنے اچھے بچھانے والے ہیں. ہموار کرنے والے ہیں. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون وَمِن كُلِّ شَيْءٍ اور ہر چیز میں سے. خلقنا بنائے ہم نے. زوجین جوڑے. لَعَلَّكُمْ تاکہ تم. تذکرون تم نصیحت پکڑو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ فَفِرُّوا پس دوڑو. إِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف. إِنِّي بے شک میں. لَكُمْ تمہارے لیے. من ہو اس کی طرف سے. نذیرن ڈرانے والا ہوں. مبین کھلم کھلا. ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر انی لکم منہ نذیر مبین ولا تجعلوا اور نہ تم بناؤ. مع اللہ اللہ کے ساتھ. الہا آخر کوئی دوسرا الہ. انی لکم بے شک میں تمہارے لیے. منہ اس کی طرف سے. نذیر ڈرانے والا ہوں. مبین کھلم کھلا. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون كذلك اسی طرح
ما اتى الذين، نہیں آیا ان لوگوں کے پاس، من قبلهم، جو ان سے پہلے تھے، من رسول، کوئی رسول، الا مگر، قالوا، انہوں نے کہا، ساحر، جادوگر، او مجنون، یا مجنون، اتواصوا به بل هم قوم طاغون اتواصوا به، کیا وہ ایک دوسرے کو اس کے ساتھ نصیحت کر گئے؟ بل ہم، بلکہ وہ، قوم لوگ ہیں، طاغون سرکش، فتول عنهم فما أنت بملوم فتول عنهم پس مو مڑ لو ان سے، فما انت پس نہیں آپ، بملوم جن پر ملامت کی جائے، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر اور نصیحت کیجئے، فإن الذكرى پس بے شک نصیحت، تنفع المؤمنين فائدہ دیتی ہے مومنوں کو، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن اور نہیں پیدا کیا میں نے جنوں کو، والإنس اور انسانوں کو، إلا ليعبدون مگر اس لیے تاکہ وہ میری عبادت کریں، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ما اريد نہیں میں چاہتا، منہم ان سے، من رزق کوئی رزق، وما اريد اور نہیں میں چاہتا، ان يطعمونی کہ وہ کھلائیں مجھ کو، ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین ان اللہ بے شک اللہ تعالی، هو الرزاق وہی رزاق ہے، ذو القوة قوت والا ہے، المتین زبردست ہے، فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ فَإِنَّ تو بے شک، للذین ان لوگوں کے لیے، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، ذنوباً حصہ ہے، مثلا مانند، ذنوب حصے کے، اصحابہم ان کے ساتھیوں کے، فلا يستعجلوني پس نہ وہ جلدی کریں مجھ سے، ويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون ويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون
فَوَيْلٌ پس ہلاکت ہے. لِلَّذِينَ كَفَرُوا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا. مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي ان کے اس دن سے وہ جو یعدون وہ وعدہ کیے جاتے ہیں.